الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبيه الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوع مقعده من النار. محترم ناظرین کرام، ابھی میں آپ حضرات کے سامنے اس مختصر سے ویڈیو کے اندر شعبان کی جو حقیقت اور شعبان کی جو غلط فہمیاں شعبان کے تعلق سے امت کے اندر جو خرافات ہیں اس کے تعلق سے مختصر چند ایک بات کہہ کر کے اپنی بات کو میں ختم کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان، بحیثیت مومن، اس بات پر ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کو یعنی آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے مکمل کر دیا. آپ اس دین کے اندر نہ کسی بھی طرح کی کمی کی گنجائش ہے اور نہ کسی بھی طرح کی زائدتی کی کوئی گنجائش ہے، بلکہ یہ دین مکمل ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، کہ ہم نے اس دین کو یعنی دین اسلام کو مکمل کر دیا. اب جو دین امانت کی شکل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے دیا گیا تھا، آپ نے پوری امانت داری کے ساتھ اس امانت کو پوری امت تک پہنچا دیا. اب اس دین پر جو انسان عمل کرے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات کو آخری تعلیمات سمجھ کر جو عمل کرے گا، وہی انسان کامیاب ہوگا. اور جو انسان بھی اس دین کے اندر یعنی ان تعلیمات پر اکتفا نہیں کرتا ہے اور یہ سمجھ کر کے دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کرتا ہے، بدعت و خرافات کا ایجاد کرتا ہے، تو گویا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر شک و شبہ کر رہا ہے. والعیاذ باللہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امانت پوری طرح سے مکمل امت تک نہیں پہنچائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر 124,000 صحابہ کے درمیان جو آپ نے بات کہی تھی وہ یہی الا هل بلغت، کیا لوگوں، میں نے تم تک اللہ کا دین مکمل طور پر امانت داری کے ساتھ پہنچا نہیں دیا. تمام کے تمام صحابہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اللہ کے دین کو پوری امانت داری کے ساتھ پہنچا دی. تو جب یہ بات واضح ہمارے سامنے ہو گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ دین مکمل ہو گیا، تو اب اس دین کے اندر عبادات کے نام پر، خرافات کے نام پر اس دین کے اندر جو کچھ کی جا رہی ہے وہ تمام کی تمام چیزیں زائدتی ہیں، تمام کی تمام چیزیں گمراہی ہیں. اور عبادت کے نام پر، دین کے نام پر انسان جو کچھ بھی کر لے اس کے ذریعے سے انسان کو کچھ بدلہ ملنے والا نہیں ہے، بلکہ بدلہ انسان کو، اجر و ثواب انسان کو اسی عمل میں ملے گا، اسی چیز میں ملے گا جو طریقہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا یا جو عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. یہی وجہ ہے کہ ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ راستے سے گزر رہے تھے، گزرتے ہوئے راستے میں انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص جو چرچ کے اندر جو ایک راہب
اپنی عبادت گاہ کے اندر عبادتیں کر کر کے تھک گیا ہے، اس کے اعضاء کمزور ہو گئے، اس کی ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زار و قطار رونے لگے اور اس آیت کریمہ کی انہوں نے تلاوت کی، عاملۃ ناصبہ تصلا نارا حامیہ تسقا من عین آنیہ، کہ کل قیامت کے دن کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو بڑی بڑی عبادتیں کر کے اللہ کے دربار میں پہنچیں گے، لیکن ان کی عبادتوں کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، ان کی عبادتوں کا انہیں کوئی بدلہ نہیں دیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے جو دین اختیار کیا، جو طریقہ اختیار کیا، وہ طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں تھا۔ لہذا قرآن مجید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ امت کو آگاہ کر دیجئے اس بات سے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگاہ کیا، اپنی امت کو ہر طرح کی خیر اور بھلائی سے آگاہ کر دیا اور ہر طرح کے شر سے بچنے کے تعلق سے آگاہ کر دیا۔ لہذا آج امت کے اندر بالخصوص شعبان کے تعلق سے، 15ویں شعبان کے اندر جو خرافات ہوتے ہیں، والعیاذ باللہ، دنیا پرست علماء نے، نام نہاد علماء نے اپنے دم سیدھا کرنے کے لیے، اپنے پیٹ چلانے کے لیے انہوں نے بیچارے عوام کو گمراہ کر دیا۔ دین کے نام پر قرآن اور احادیث کے حوالے سے ان کے سامنے غنی ایسی ایسی گمراہیاں پھیلا رہے ہیں، اللہ کی پناہ، اللہ انہیں ہدایت دے۔ آپ دیکھیں 15ویں شعبان کی رات خاص عبادت کے لیے لوگوں نے متعین کر لیا ہے، خاص کر لیا ہے، جبکہ اس کا ثبوت نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ہے، نہ صحابہ کرام کے عمل سے ہے، نہ تابعین اور تبع تابعین کے، ان تمام لوگوں کی زندگیوں میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں گے 15ویں شعبان کی رات کو اتنی اہمیت دی جاتی ہے، اتنا رمضان کی راتوں کو بھی اور رمضان میں بھی اس قدر عبادت کا اہتمام یہ لوگ نہیں کرتے ہیں۔ پوری پوری رات جاگنا، پوری پوری رات عبادت کرنا، اچھے سے اچھا اور عمدہ سے عمدہ لباس پہننا، اچھے سے اچھے پکوان پکانا اور اس دن اپنے گھروں کو اور مساجدوں کو چراغا کرنا، حد تو یہ ہے کہ راتوں کو قبرستان کے اندر جانا اور قبرستان میں بھی ان کے یہ تصورات ہوتے ہیں، ہندوانہ رسومات ہوتے ہیں کہ روحیں جو مر چکے ہیں، جو لوگ ان کی روحیں واپس آتی ہیں، لہذا وہاں پر جا کر کے قبرستان کے اندر کیسی کیسی بےہودہ کام کرتے ہیں کہ جو آدمی جن چیزوں کو اپنی زندگی میں پسند کرتا تھا، اس کے گھر والے، اس کے دوست، اس کے رشتے دار وہاں جا کر کے ان کے لیے وہ چیزیں لے جاتے ہیں، یہاں تک کہ بدعقیدگیاں، یہاں تک کی بدعقیدگیاں کہ اگر کوئی آدمی شراب پیتا تھا تو اس کے قبر پہ شراب کا بوٹل رکھ دیا جاتا ہے، کوئی بیڑی سگریٹ پیتا تھا تو اس کی قبر پہ وہ چیز رکھ دی جاتی ہے، اور جو بیوائیں ہوتی ہیں وہ بن سنور کر کے رہتی ہے اس تصور اور اس خیال سے کہ ان کے شوہر کی روح ان سے آ کر کے ملیں گی۔ والعیاذ باللہ، اس طرح کی حرکات ہوتے ہیں، اس طرح کی بدعات و خرافات دین کے نام پر ہوتے ہیں، پوری پوری رات قبرستان کی زیارت کرتے ہیں، پوری رات نماز پڑھتے ہیں اور صبح میں روزہ رکھتے ہیں، اور کتنے ایسے بدبخت اور بد نصیب ہیں جو زندگی میں یا سال میں ایک بار اس رات کا اہتمام کر کے یہ تصور کرتے ہیں کہ ہمارے سارے گناہ معاف ہو گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری غلطیوں کو معاف کر دیا، اس غلط فہمیوں کے اندر ہیں۔ حالانکہ شریعت نے کوئی ایک خاص دن متعین کر کے عبادت کرنے سے منع کیا ہے، بلکہ وہ لوگ جو ہمیشہ مہینے کے ایام 20 کے روزے رکھتے ہیں یا ہر سوموار اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، اگر ایسے لوگوں کے لیے ایسے دن آ جائیں تو ان کے لیے کوئی حرج نہیں، لیکن خاص متعین کر کے اس طرح کا کام کرنا یہ بدعت ہے، اور بدعت کے تعلق سے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ گمراہی ہے، اور اس گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہے، جہنم میں ہی انسان کو جانا ہوگا۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان بھی دین کے نام پر کسی چیز کو میری طرف منسوب کرتا ہے تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ شخص اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنانے، فلیتبوع مقعدہ من النار۔ لہذا شب برات کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے، لہذا ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ انسان جب بدعت میں جاتا ہے تو بدعت کے اتنے نقصانات ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عام طور پر عموماً بدعتی کو توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے، اور وہ جو کام کرتا ہے اس کو دین کا ایک حصہ سمجھ کر کے کرتا ہے اور اسی پر آخر اس کی روح قبض ہو جاتی ہے، لہذا بدعت کا کتنا بڑا نقصان
نقصان ہے، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے کل قیامت کے دن محرومیت ہوگی، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ذلت و رسوائی، کل قیامت کے دن وہ ذلیل و رسوا کیے جائیں گے۔ تو لہذا ان ذلت و رسوائی سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنایا جائے، اور قرآن مجید کی تعلیمات کو اپنائی جائے، اور من مانی زندگی کو چھوڑ دیا جائے۔ لہذا قرآن نے کہا قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا الذي ضل سعيهم في الحياه الدنيا، کہ آپ کہہ دیجئے کیا میں تمہیں آگاہ نہ کروں، کیا میں تمہیں متنبہ نہ کروں کہ عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے اٹھانے والے کون لوگ ہیں۔ تو لہذا عمل یہ لوگ دین سمجھ کر کے کر رہے ہیں، لیکن ان کے عمل کا انہیں کچھ بدلہ نہیں ملنے والا ہے۔ لہذا ان مہینوں کے اندر ایک جو بدعات اور یہ جو کام کیا جا رہا ہے، اس کی اصل وجہ علم کی کمی ہے، جہالت کی بنیاد پر یہ ساری کی ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور دنیا پرست علماء جو صرف اور صرف اپنی منمانی بات کرتے ہیں ان کے درمیان، کتاب اللہ اور سنت رسول کی صحیح تعلیمات ان کے درمیان نہیں پھیلانے کی وجہ سے یہ سب مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ لہذا یہ امت ایسی روش پر جا رہی ہے جو روش کے یہود و نصارہ کا روش تھا۔ یہود و نصارہ نے اپنے دین کے اندر تبدیلی کر دیا، اپنے بتائے ہوئے انبیاء اور رسول کے طریقے کو انہوں نے چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے وہ قیامت تک کے لیے ملعون ہوئے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم ہر نماز میں کہتے ہیں، ہم ہر نماز میں ایسے یہود و نصارہ کے حق میں کہتے ہیں وللضالین، یعنی ملعون ہیں وہ لوگ، اللہ کی لعنتیں ہیں اللہ کی تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، ایسے گمراہوں سے ہم پناہ مانگتے ہیں۔ لہذا یہ امت بھی گمراہی کی طرف جا رہی ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین امت کے افراد کو اللہ صحیح سمجھ دے، صحیح فہم دے، نبی کی تعلیمات کی پیروی کرنے اور نبی کی سنت پر چلنے والا نیک انسان بنائے تمام کے تمام امتی کو، اور اللہ رب العالمین امت کے اندر جو گمراہیاں پھیلا رہے ہیں انہیں ہدایت دے، انہیں نیک سمجھ عطا فرما، اور امت کو ان تمام قسم کی گمراہیوں سے اور خرافات سے رب العالمین پوری طرح سے اجتناب کرنے کی نیک توفیق عطا فرما۔ اللہ رب العالمین جو بات کہی گئی ہے کہنے والے کو بھی ان تمام بدعقیدگیوں سے بچنے کی نیک توفیق عطا فرما، اور جن تک یہ بات پہنچائی جا رہی ہے انہیں بھی اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کرنے کی نیک توفیق عطا فرما، اور ہر طرح کی بدعقیدگی اور توہمات اور ہر قسم کی جو شریعت کے خلاف کام ہے ان تمام کاموں سے بچنے اور بچانے کی نیک توفیق عطا فرما۔ آمین۔ صلی اللہ علی نبینا محمد۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ